رجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. رب تبارک و تعالیٰ کا ارشاد مبارک ہے: بس جو لوگ اس ذات گرامی یعنی حضور نبی کریم سیدنا محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لے آئیں اور وعزروہ ان کی خوب خوب تعظیم بجا لائیں اور ان کی نصرت اور ان کی مدد کریں اور جو نور ان کے ساتھ نازل کیا گیا ہے اس نور کی اتباع اور پیروی کر لیں. اولئک هم المفلحون، یہی لوگ ہیں جو فلاح پانے والے کامیاب ہونے والے ہیں. اللہ رب العزت نے قرآن کریم کی اس آیت کریمہ میں اپنے بندوں کے لیے کامیاب ہونے کا، کامران ہونے کا، فتح یاب ہونے کا اور فلاح پانے کا ایک نسخہ عنایت فرمایا ہے. وہ نسخہ جو دارین کی کامیابی جس کے اندر اللہ رب العالمین نے رکھ دی ہے، وہ نسخہ محض چار باتوں پر مشتمل ہے جن کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالی نے آیت مذکورہ میں فرما کر اعلان فرما دیا: اولئک هم المفلحون. ان چار باتوں پر عمل کرنے والے اور ان چار باتوں کو اپنانے والے وہی لوگ ہیں، صرف اور صرف وہی ہیں جو کامیاب ہوں گے. حصر کے ساتھ اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے. حصر یعنی صرف اور صرف، حصر کے معنی یہ ہوتے ہیں، یعنی صرف اور صرف یہی لوگ کامیاب و کامران ہوں گے. وہ کون لوگ ہیں جن کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت مذکورہ میں فرمایا ہے؟ ارشاد ربانی ہوا: فالذین آمنوا بہ، بس جو لوگ اس نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لائے اور ان کی خوب خوب تعظیم بجا لائے، دوسری بات، اور پھر تیسری بات کے طور پر اللہ رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اور اس نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نصرت، ان کی مدد اور ان کی پیروی کرے، اور پھر چوتھی بات رب تبارک و تعالیٰ نے جو ارشاد فرمائی ہے وہ ہے: وَاتَّبَعُ النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ، اس نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جو نور نازل کیا گیا ہے اس نور کی اتباع اور پیروی کر لے. فرمایا ان چار باتوں کا تذکرہ فرما کر اولئک هم المفلحون، یہی لوگ ہیں جو فلاح پانے والے ہیں. کامیابی و کامرانی کے لیے انسان زندگی بھر تگ و دو کرتا ہے، اپنی آرام گاہ چھوڑ کر نکلتا ہی ہے اسی مقصد کے حصول کے لیے کہ کامیاب ہو جائیں، فلاح پالیں، کامران ہو جائیں،
کامیابی اور کامرانی کی جستجو میں انسان 24 گھنٹے سرگرداں رہتا ہے، کوشاں رہتا ہے، محنت و جستجو کرتا ہے، دن کا وقت اسی کوشش میں اور اسی کے حصول کی محنت میں گزار دیتا ہے، تو رات کا بیشتر وقت اسی فکر میں گزار دیتا ہے کہ کامیابی حاصل کیسے کی جائے، تدبیر کرتا ہے، اور پھر تدبیر کرنے کے بعد ان تدابیر کو، ان تدبیروں کو عملی جامہ پہنانے کی غرض سے انسان پھر صبح کا سپیدہ طلوع ہونے کے بعد، صبح کا اجالا ہو جانے کے بعد نکلتا ہے ان کو، ان تدبیروں کو عملی جامہ پہنانے کے لیے کہ کامیابی پالیں، کامرانی اور فتح یاب ہو جائے اور کامرانی حاصل کر لے انسان. فتح اور فلاح اور کامیابی کے حصول کے لیے اس نے منزلیں اور مقامات اپنی جانب سے اور اپنی طبیعت سے اس نے متعین کر لی اور مقرر کر لیے. کوئی تو کامیابی کا حصول اقتدار کو پانے میں سمجھتا ہے، کوئی کامیابی کا حصول فلاح اور فتح یاب ہونا اور فلاح پانے کا، اس منزل کو پانے کے لیے کوئی دنیا کی دھن دولت، جاہ و حشمت اور مال و زر کو جمع کرنے میں وہ سمجھتا ہے کہ اسی کے ذریعے سے کامیابی مل جائے گی، فلاح مل جائے گی اور فتح یابی مل جائے گی. انسان اپنے زاویہ فکر سے اور اپنی فکر اور اپنی طبیعت اور اپنے مزاج سے کامیابی کے حصول کے لیے ان چیزوں کو متعین کرتا ہے، مقرر کرتا ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں دنیا میں جہاں پر اقتدار کے حصول کو لوگوں نے کامیابی تصور کیا، فلاح تصور کیا، فتح یابی تصور کیا، دنیا پر اقتدار کرنے والے دنیا میں آئے، اقتدار کیے، اقتدار حاصل کیے، حکومتیں کیں اور بڑی بڑی بادشاہتوں کے مالک بنے، لیکن پھر وہ دنیا سے گزرے تو اپنے ساتھ اپنے اقتدار کا اور اپنی حکومتوں کا کوئی حصہ بھی، کسی طرح کی کوئی وزارت بھی اپنے ساتھ دنیا سے نہیں لے جا سکے. اقتدار ان کی ملکیت، حکومتیں ان کی ملکیت میں تھی، وزارتیں ان کی ملکیت میں تھی، لیکن دنیا سے گزرے تو کوئی نہ وزارت ان کے ساتھ گئی، نہ کوئی اقتدار ان کے ساتھ گیا، نہ کوئی حکومت ان کے ساتھ گئی. مال و دولت کے حصول کو کامیابی تصور کرنے والے دنیا میں بڑے بڑے مال و زر جمع کرنے والے آئے، مال و زر انہوں نے جمع کیا، دولتوں کا انبار انہوں نے لگایا، لیکن دنیا سے گزرے تو اپنے مال و زر میں سے کسی طرح کی کوئی ایک پائی بھی اپنے ساتھ میں نہ لے جا سکے، کوئی ذرہ اپنے مال و زر کا وہ اپنے ساتھ نہ لے جا سکے، خالی ہاتھ اور تہی دست دنیا سے وہ گزرے ہیں. یہاں تک کہ تاریخ میں لکھا ہے کہ سکندر اعظم، جس نے دنیا کے ایک بڑے حصے کو فتح کیا،
بڑی وسیع سلطنت کا مالک بنا، دنیا کا بیشتر حصہ اس نے اپنے زیر اقتدار لایا. جب اس کی موت کا وقت قریب آیا تو اس نے اپنے مصاحبین کو اور اپنے خادموں کو اس نے وصیت کی، اپنے ساتھ رہنے والوں کو یہ تاکید کی کہ جب مجھ کو دفنایا جائے اور کفنایا جائے تو میرے دونوں ہاتھوں کو میرے کفن کے باہر رکھنا، میرے دونوں ہاتھوں کو کفن کے باہر نکال کر رکھنا. دنیا کے بڑے حصے کا، بیشتر دنیا کے کا مالک بنا ہوا ہے. بڑا تعجب ہوا لوگوں کو، یہ کس طرح کی تاکید ہے، وصیت ہے کہ کفن پہنایا جائے تو کفن کے باہر ہاتھوں کو نکال کر رکھا جائے. اس کی حکمت اس نے بتائی کہ اس میں حکمت یہ ہے، میں کہ دنیا کے بڑے حصے کا مالک بن گیا، بڑا سب دنیا کا بیشتر حصہ میرے زیر اقتدار آیا، اس کے خشک و تر کا میں مالک ہوں. لیکن میں سکندر اعظم ہو کر دنیا سے رخصت ہو رہا ہوں، اتنا سب کچھ میری ملکیت میں اور میرے زیر اقتدار رہنے کے باوجود بھی جب میں دنیا سے جا رہا ہوں تو خالی ہاتھ جا رہا ہوں. یعنی ہاتھ بھی میرے چھپے ہوئے نہ رہیں کہ ہاتھوں میں کسی طرح کی کوئی دھن دولت کا کوئی ذخیرہ کفن کے اندر چھپا نہ ہو، جو انسان ہاتھوں کے ذریعے سے اسے بٹورتا ہے، جمع کرتا ہے، اپنے قریب رکھتا ہے، اپنی ملکیت میں رکھتا ہے. میرے ہاتھ باہر رکھ دیے جائیں تاکہ میرے جو کھلے ہاتھ ہیں، ان کھلے ہاتھوں کے ذریعے سے لوگوں کو یہ پیغام پہنچے کہ میں اتنا بے بس ہوں اور اتنی بے بسی اور لاچاری کے ساتھ دنیا سے گزر رہا اور رخصت ہو رہا ہوں اور دنیا کو چھوڑ رہا ہوں کہ دنیا کا بیشتر حصہ میری ملکیت میں اور میرے اقتدار میں ہے، میں اس کے خشک و تر کا مالک ہوں، اس کے ذرے ذرے کا مالک بنا ہوں. میرے حکم کے بغیر پتا بھی نہیں ہلتا. حکومت کا جو معاملہ، لیکن اس کے باوجود بھی دنیا سے گزر رہا ہوں تو دنیا سے میں کچھ بھی نہیں لے جا سکتا. تو گویا فلاح اور کامیابی کا جو حصول ہے، انسان گزرے گا یہاں سے، اور یہ جو چیزیں ہیں جن چیزوں میں انسان کامیابی تصور کرتا ہے اور کامیابی گمان کرتا ہے، خیال کرتا ہے کہ کامیابی اس میں ہے، کامیابی اس میں ہے، اگر وہ چیز میں حاصل کر لوں، فلاں چیز میں حاصل کر لوں تو میں کامیاب ہو جاؤں گا، میں فلاں حاصل کر لوں تو کوئی سوچتا ہے کہ میں کامیاب ہو جاؤں گا، فلاں چیز فلاں چیز، مختلف دنیا کی چیزیں آپ کیا تصور کر سکتے ہیں، کر لیں یہ سب. لیکن جب دنیا سے گزرے گا، دنیا سے گزرنا ہی ہے، تو جو کچھ حاصل کیا ہے اس میں سے کچھ تو نہ لے جائے گا، کچھ لے جا نہیں پائے گا. حضرات گرامی، تو اللہ رب العالمین نے انسان کو پیدا فرمایا انسان کی فلاح کے لیے، انسان کی بھلائی کے لیے، انسان کی کامیابی کے لیے. اللہ تبارک و تعالی نے منزلیں مقرر کر دی، چیزیں متعین فرما دی اور فرمایا کہ انسان فلاح چاہتا ہے، اس کا فلاح چاہنا یقیناً اس کی عقل مندی اور دانش مندی کی دلیل ہے. کوئی بھی دانش مند انسان، کوئی بھی دانش مند انسان جس کے اندر دانش مندی ہو یقیناً وہ فلاح پانے کی کوشش کرے گا، کامیاب و کامران ہونے کی کوشش کرے گا، وہ منزل کو پانے کی کوشش کرے گا کہ انسان جہاں پہنچ کر اپنے آپ کو کامیاب،
اور کامران قرار دے سکتا ہے. مولا تبارک و تعالیٰ نے اس کے لیے رہبری فرمائی اور ایسی چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھ دی کہ انسان فلاح چاہنے والا انسان فلاح چاہتا ہے تو پھر اس کی فلاح انہی چیزوں میں رکھ دی گئی ہے، انہی چیزوں میں فلاح رکھ دی گئی ہے جس کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت مذکورہ میں فرمایا ہے، جس کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں فرمایا ہے. فرمایا فالذین آمنوا بہ، پہلا ایمان ہے، پہلی چیز فلاح پانے کے لیے انسانیت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو رکھی، فرمایا کہ ایمان، فالذین آمنوا بہ، ایمان ہے کہ بندہ یہ اختیار کر لے، ایمان کی دولت کو اپنا لے، ایمان کا سرمایہ اپنے پاس محفوظ کر لے، ایمان لے آ لے. اس کے بعد دوسری چیز کے طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ایمان، پھر حضور نبی کریم اپنے محبوب اعظم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی تعظیم و توقیر ہے. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کریمہ کی تعظیم بجا لانا ہے. اور پھر تیسری چیز رب تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی وَنَصَرُوهُ، اور نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین کی مدد کریں، دین اسلام کی مدد. رب تبارک و تعالیٰ نے بندوں کو یہ اعزاز حاصل کرنے کی ترغیب دی، وہ پاک پروردگار یہ موقع مرحمت فرمایا ہے کہ بندے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بھیجے ہوئے اس دین کی نصرت کر سکیں، مدد کر سکیں گے، اس کی اشاعت اپنی جان کے ذریعے سے، اپنے مال کے ذریعے سے دین کی مدد، دین کی ترویج و اشاعت ہے، دین کی حفاظت کا معاملہ ہے، دینی تعلیمات عام کرنے کا معاملہ ہے، دین کی طرف لوگوں کو دعوت دینے بلانے کا معاملہ ہے. یہ سب نصرت دین میں ہیں، دین کی مدد کرنے میں یہ سب باتیں ہیں. فرمایا وَنَصَرُوهُ، اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین کی مدد کریں. اور پھر فرمایا وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ، اور اس نور کی پیروی کر لیں جو نور رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ نازل کیا گیا ہے. وہ شریعت مطہرہ ہے، شریعت کی پیروی ہے، قرآن کریم کے احکام ہیں، قرآن کریم کی تعلیمات ہے، وحی الہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کی جانے والی وحی ہے جو رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب اکرم رسول معظم ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی جانی وحی فرمائی ہے. اور وحی قرآن پاک کی صورت میں ہے، احادیث شریفہ کی صورت میں ہے، وحی الہی ہے، احادیث مصطفیٰ، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ارشادات، حضور کی مبارک نورانی تعلیمات، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نورانی سنتیں، یہ سب نور ہے. اتبع النور الذی انزل معہ، کلام پاک میں رب تبارک و تعالیٰ نے جو فرمایا اس نور کی پیروی کر لے جو نور رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ نازل کیا گیا ہے. یعنی قرآن و حدیث پر عمل کرنا، شریعت مطہرہ پر عمل کرنا، دینی احکام پر عمل پیرا ہونا، یہ نور کی پیروی کرنا ہے. مولا تبارک و تعالیٰ نے پھر ان باتوں کو بیان فرما کر اعلان فرما دیا، کامیابی اور کامرانی کے متلاشی
جو لوگ ہیں کامیابی اور کامرانی کو تلاش کرنے والے جو لوگ ہیں، فلاح پانا جو چاہتے ہیں، کامیاب و کامران ہونا جو چاہتے ہیں، وہ متوجہ ہوں۔ فرمایا کہ بس یہ لوگ جو ہیں جو ایمان لے آئے ہیں، رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعظیم بجا لا لیں اور دین اسلام کی اور دین متین کی مدد کر لیں اور شریعت مطہرہ کی پیروی کر لیں، فرائض واجبات پر عمل پیرائی۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل پیرا ہونا، یہ سب باتیں گویا نور کی پیروی کرنا ہے، نور کی پیروی کرنا ہے۔ اب یقینی طور پر اس سے ہٹ کے جو ہوگا دو باتیں ہوں گی، یا تو رائٹ ہوگا یا رانگ ہوگا، یا تو نور اجالا ہوگا یا تاریکی ہوگی۔ جب قرآن پاک نے میں یہ بیان فرما دیا گیا وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ، جو نور نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ نازل کیا گیا ہے، یعنی شریعت مطہرہ، قرآن پاک اور احادیث شریفہ میں جو کچھ بیان کیا گیا یہ نور ہے، نور ہے، نور ہے۔ تو یقینی طور پر نور ہے، تو صرف یہی نور ہے، اس سے ہٹ کے جو ہے، اس کے علاوہ جو ہے وہ تاریکی ہے۔ ہم اگر اپنی خواہشات پر عمل کرتے ہیں یا کسی کی دیکھا دیکھی کرتے ہیں، فلاں نے ایسا کیا ہے، فلاں نے ایسا لباس پہنا ہے، فلاں نے ایسا اپنا ہیئر اسٹائل بنایا ہے، فلاں نے ایسا اپنی زندگی کا طور طریقہ بنایا ہے، اس نے اپنا کلچر اور تہذیب فلاں نے ایسی بنائی ہے، میں بھی فلاں کی فلانے کی تہذیب اختیار کروں گا، میں فلانے کا طور طریقہ اختیار کروں گا، ایکس وائی زیڈ کوئی بھی، کسی طرح کا کوئی بھی ہو، یہ سب صرف اور صرف تاریکی اور تاریکی اور تاریکی کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ اگر نور ہے تو پھر قرآن پاک کی تعلیمات ہے، احادیث شریفہ کی تعلیمات ہے، حدیث مصطفیٰ جو بیان کی گئی ہے وہ نور ہے، قرآن پاک کی آیات کریمہ جو پڑھی جاتی ہیں وہ نور ہے۔ شریعت اسی کا نام ہے، شریعت مصطفیٰ نور ہے، اس نور کی پیروی کرنے والا کامیاب و کامران ہونے والا ہے۔ تو ان چار باتوں کو اپنا کر جو زندگی گزار لے گا، جس کی زندگی ان چار باتوں کے اطراف ارد گرد گھومتی رہے گی، ایمان لا کر رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعظیم و توقیر کو اختیار کرے گا، حضور کی تعظیم بجا لاتا ہوا اور پھر دین متین کی اپنی حیثیت کے مطابق زندگی بھر اس کی خدمت کرتا ہوا، شریعت مطہرہ کی پیروی کرتا ہوا، بس انسان زندگی اپنی عارضی جب گزار لے گا تو پھر وہی انسان اللہ رب العالمین پاک پروردگار اس کی کامیابی کا اعلان فرماتا ہے، کامیابی کا اعلان فرماتا ہے۔ دنیا کا کوئی انسان اسے کامیاب مانے نہ مانے، اور کسی انسان کے کامیاب مان لینے سے کوئی کامیاب نہیں ہوتا، اور کسی کے ناکام مان لینے سے ناکام نہیں ہوتا۔ کامیاب حقیقت میں وہی کامیاب ہے جس کو اللہ تبارک و تعالی اور رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کامیاب و کامران قرار دیا ہے۔ اللہ رب العالمین اور نبی مکرم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کامیابی فرمائی ہے، تو ان چار باتوں کو بیان فرما دیا کہ بندو کامیاب ہونا چاہتے ہو تو ان چار باتوں کو اپنا لو، اختیار کر لو، ان پر عمل پیرا ہو جاؤ، پھر تمہاری کامیابی کی ضمانت زمین والوں کی طرف سے نہیں بلکہ آسمانوں والے کی طرف سے تمہاری کامیابی کا اعلان ہو گیا۔ مولا تعالیٰ نے پہلے ہی سے فرما دیا اولئک هم المفلحون، یہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں۔ حضرات گرامی، لہذا ہمارے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم کوئی کام کرنا چاہتے ہیں، کسی عمل کو اختیار کرنا چاہتے ہیں، تو پھر شریعت مطہرہ کے کسوٹی پر اس کو پرکھ لیں کہ شریعت مطہرہ کے مطابق، شریعت اور دین اسلام کے مطابق یہ بات ہے یا اس کے مخالف ہے۔
تو ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اسی بات کو اپنائیں، اختیار کریں اور اسی پر عمل پیرا ہوں جو شریعت اور دین اسلام کے مطابق اور موافق ہو، اور اس کے برعکس اور اس کے ہٹ کے جو چیز ہوتی ہے وہ تاریکی ہوتی ہے، اور ہم تاریکی کا راستہ چھوڑ کر نور کا راستہ اپنائیں، اختیار کریں، تو کامیابی ہمارا مقدر بن جائے گی. اللہ رب العالمین ہمیں حقیقی فلاح پانے والے اور کامیاب ہونے والوں میں اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو شامل فرما لے. ایک اہم اعلان عالمی تحریک سنی دعوت اسلامی کی جانب سے حجاج اکرام کے لیے ایک اہم ترین موقع فراہم کیا جا رہا ہے. حج تربیتی کیمپ جو حجاج عازمین حج، جو حج کو جانے والے حضرات ہیں، آپ کے اپنے عزیز و قارب اور رشتہ داروں میں اور احباب میں جو کوئی ہیں، خواتین و حضرات، مرد حضرات دونوں کے لیے یہ انتہائی اہم ترین موقع فراہم کیا جا رہا ہے کہ عالمی تحریک سنی دعوت اسلامی کی جانب سے ایک روزہ حج تربیتی کیمپ صبح 10 بجے سے شام 5 بجے تک انشاءاللہ زہرانے کا بھی انتظام ہوگا، کھانے کا عازمین حج کے لیے سہولت ہوگی. مینار گارڈن میں جو سالار جنگ میوزیم کے متصل ہے مینار گارڈن، اس میں صبح 10 بجے سے شام 5 بجے تک انشاءاللہ حج تربیتی کیمپ رکھا گیا ہے، جس میں عالمی شہرت یافتہ حج ٹرینر اور مربی حج کی تربیت دینے والی شخصیت نائب امیر سنی دعوت اسلامی حضرت مولانا قاری محمد رضوان خان صاحب حفیظہ اللہ انشاءاللہ وہ حیدرآباد کی سرزمین پر ممبئی سے تشریف لائیں گے، جن کے ہندوستان بھر میں مسلسل حج کے مہینوں میں اور رمضان کے بعد سے متصل فوراً بعد سے حج تربیتی کیمپس کا ان کا سلسلہ شروع ہوتا ہے. تو الحمدللہ حیدرآباد کے لیے بھی یہ موقع فراہم کیا گیا ہے کہ انشاءاللہ 29 تاریخ کو، جون کی 29 تاریخ یعنی بروز ہفتہ، صبح 10 بجے سے شام 5 بجے تک انشاءاللہ مینار گارڈن میں سنی دعوت اسلامی کے زیر اہتمام حج تربیتی کیمپ رکھا گیا ہے. جو حضرات عازمین حج ہیں یا آپ کے اپنے احباب میں ہیں، انہیں ضرور بھیجیں، انشاءاللہ وہ اپنے حج کے جو مناسک ہیں انتہائی وہ حج تربیتی کیمپ اٹینڈ کر لینے کے بعد میں اپنے لیے بہت سہل اور آسان اور انتہائی کیفیتوں سے بھرا ہوا، انشاءاللہ ایمانی کیفیات سے بھرا ہوا وہ اپنے مناسک حج کو پائیں گے، اور حج میں لذت بھی پیدا ہوتی ہے. عاشقان رسول کے حج تربیتی کیمپ جو رکھے جاتے ہیں وہ اٹینڈ کرنے سے ہی دوران حج، مناسک حج ادا کرنے میں اور سفر حج میں جو ایمانی کیفیت اور لذت و سرور پیدا ہوتا ہے وہ اپنی جگہ ایک حقیقت ہے. آپ اپنے حج کو آسان کرنے کے لیے اور حج کی کیفیات سے، ایمانی کیفیات سے مستفید اور مالا مال ہونے کے لیے تمام عازمین حج سے میں گزارش و اپیل کروں گا کہ ضرور بے ضرور 29 تاریخ کو، ہفتے کو، صبح 10 بجے سے شام 5 بجے تک مینار گارڈن میں سنی دعوت اسلامی کے زیر اہتمام منعقد ہونے والے حج تربیتی کیمپ میں ضرور شرکت فرمائیں اور استفادہ فرمائیں.